أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم زبر ألف ما. ميم زبر ألف ما. همزة دو بيش أن. همزة دو بيش أن. ما. اس میں مد ہے نا, الف مد ہے, ما پانی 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 واٹر واٹر. یہ بچوں اب جو ہم الف با پڑھیں گے تو الف چونکہ حمزہ کاؤنٹ ہوتا ہے, تو اب یہ جو الف با ہے ہم اس پٹی کے اندر یہ تیسرے نمبر پہ الف با تا سا جیم آ رہی ہے, تو تیسری جگہ پہ جو لفظ آیا ہے ہم اس کو آسانی کے لیے کہہ سکتے ہیں لام کلمہ. ویسے تو کہتے ہیں جو لام کے مقابلے میں آئے, پہلے فا کے مقابلے میں آئے تو فا کلمہ, دوسری جگہ عین کے مقابلے میں آئے تو عین, تیسرا لام کے مقابلے میں آئے تو لام. اب یہ لام کلمہ کے اعتبار, یعنی تیسری جگہ پہ جو علی با تا سا آ رہی ہے. اب با سے تا پیش را تر. تا پیش را تر. با زبر با. با زبر با. اب یہ تیسری جگہ با آئی ہے. تر تر ب ب تر ب تر ب. تا دو پیشتن. تا دو پیشتن. اب آپ سے سوال ہے, ادھر تا گول ایسے لکھی ہوئی ہے اور یہاں پہ جوڑ کے ایسے لکھی ہوئی ہے, کہ جب وہ الگ لکھنی ہو تو ایسے گول ہوتی ہے, ویسے جوڑنے میں ایسے. تر ب تن. تر ب تن. مٹی مٹی. انگلش میں سوائل سوائل. اب زا والا بچوں, نہیں سوری تا والا, زا زبر یا زئی. زا زبر یا زئی. تا دو پیشتن. تا دو پیشتن. زئی زئی. تن تن. ملائیں زئی تن. تیل تیل. اولیو. اب آگے بچو سا والا, آئل آئل. سا حا زبر وا حاو. حا سا زبر ہا. ہا زبر وا حو. اب یہی کنفیوز ہو جاتے ہیں ہم کہ سا پہلے آئی ہے نا, تو ہم سمجھیں گے شروع میں بھی سا آئے, تو یہ تیسری جگہ پہ سا کے لحاظ سے ہاؤ. ہاؤ. سا دو پیش سن. سا دو پیش سن. ہاؤ. ہاؤ. سن سن. ہاؤ سن. ہاؤ سن. جی بچہ. جگر جگر. لیور لیور. اب آگے جیم والا, سین زیر سی. سین زیر سی. را زبر الف را. را زبر الف را. سی سی. را را. ملائے سی را. جیم دو پیش جن. جیم دو پیش جن. سی را جن. سی را جن. چراغ چراغ. لیم لیم. کچھ جو بھی انگلش میں لائٹ کے لیے لفظ لائٹ بھی کہہ سکتے ہیں. سراجن سراجن. آگے ہا والا لفظ ہے. را پیش میم روم. را پیش میم روم. ہا دو پیش ہن. ہا دو پیش ہن. روم روم. ہن ہن. ملائیں روم ہن نیزا. روم ہن نیزا. انگلش میں اسپیئر. آگے بچو خوا والا, میم پیش خوا مخ. میم پیش خوا مخ. دو خوا ہے. خوا دو پیش خون. خوا دو پیش خون. مخ خون. مخ خون. مخ خون. مغز مغز. برین برین. دال والا, سین زبر دال صد. سین زبر دال صد. دو دال ہیں. دال دو پیش دن. دال دو پیش دن. اب آگے میں ایک ہی ڈال لے کے شاہ ڈال لے. سد دن. سد دن. سد دن. سد دن. بند بند. ڈیم یا ریزسٹ بھی کہتے ہیں. نہیں نہیں. چلے اب زال والا بچو, نون زبر الف نا. زبر الف نا. زال زی فا زیر فی. فا زیر فی. نا نا فی. فی. نا فی. نافذ. زال دو پیش زون. زال دو پیش زون. نافذ. نافذ. کھڑکی کھڑکی. ونڈو ونڈو.
آگے بچو را والا، قاف زبر قا، قاف زبر قا، میم زبر ما، میم زبر ما، قا قا ما ما، قام قام، راد و پیشرون، راد و پیشرون، قمرون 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 قمرون، چاند چاند، مون. آگے بچو زا والا، خوابش با خوب، خوابش با خوب، زاد و پیزون، زاد و پیزون، خوب خوب، زون زون، خوب زون خوب زون. یہ پہلے بچوں اکیلے لفظ لکھے ہیں، پھر جوڑ کے، پھر اس کی تصویر بنی ہے، پھر اردو ہے، پھر انگلش. خوب زون، خوب زون، روٹی بریڈ، روٹی جو بھی لفظ ہے. آگے بچو سین والا، شین زبر میم شم، شین زبر میم شم، سین دو پی سن، سین دو پی سن، شم سن، شم سن، سورج سورج، سن سن. بچو شین والا، رازی ریاری، رازی ریاری، شین زبر شا، سین زبر شا، ری ری شا، شا ری شا، ری شا، تا دو پیشتون، تا دو پیشتون، ری شتون، ری شتون. پر، پر کو انگلش میں کیا کہتے ہیں جو چڑیا کا پر ہوتا ہے؟ فیدر. چلو فیدر. اب سواد والا بچو، قاف زبر قاف زبر قا، قاف زبر قا، فا زبر فا، فا زبر فا، قا ف قاف، صاد و پی سن، صاد و پی سن، قاف سن، قاف سن، پنجرہ پنجرہ انگلش میں کیج. ٹھیک ہے. اب بچو ضاد والا، با زبر یا بی، با زبر یا بی، ض زبر ض، ض زبر ض، بی ض، بیضو، تا دو پیشتون، تا بریک، تا دو پیشتون، بیضوتون، بیضوتون، انڈا انڈا انگلش میں ایگ ایگ. اب بچو طا والا، حا زبر الف حا، حا زبر الف حا، حمزہ زیر ای، حمزہ زیر ای، حا قادو پیشتون، قادو پیشتون، حائطون، حائطون. اگر بچو ضا والا، میم زبر حامح، میم زبر حامح، فا زبر فا، فا زبر فا، مح فا، مح فا، ضا زبر ضا، ضا زبر ضا، محفظ، محفظ، تادو پیشتون، تادو پیشتون، محفظتون، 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 محفظتون. الماری الماری انگلش میں کبٹ کبٹ. عین والا، حمزہ زیر صاد اس، حمزہ زیر صاد اس، با زبر با، با زبر با، اس اس، با با، اس با، اس با، عین دو پیش عن، عین دو پیش عن، اس باعن، اس باعن، انگلی انگلی، فنگر فنگر. اگر بچو غوائن والا، دال زیر دی، دال زیر دی، میم زبر الف ما، میم زبر الف ما، دی دی ما، دی ما، ديما، وين دو بيشغن، وين دو بيشغن، ديماغن، ديماغن، ديماغ اردو میں بھی. انگلش میں کیا کہیں گے؟ برین. اگے بچو فا والا، سین زبر یا سی، سین زبر یا سی، فا دو پیش فن، فا دو پیش فن، سی سی، فن فن، سی فن، سیفن، تلوار تلوار، سوڈ سوڈ. آگے بچو قوف والا، دال زبر دا، دال زبر دا، قوف زیر یا قوی، قوف زیر یا قوی، دا دا قوی، ملائیں
قاف دو پیش کن، کاف باری، کاف دو پیش، دقیقن دقیقن، آٹا آٹا، فلور، ایسے باریک چیز کو بھی عربی میں دقیق کہتے ہیں، فلاور فلور. آگے بچوں کاف علا شین پیش با شب، شین پیش با شب، با زبر الف با، با زبر با، با الف با شب با، با کاف دو پیش کن، کاف دو پیش کن، شب با کن، شب با کن، کھڑکی کھڑکی، ونڈو ونڈو. آگے بچوں لام والا جیم زبر جا، جیم زبر جا، با زبر با، با زبر با، جا جا، با با، جا با جا با، لام دو پیش لون، لام دو پیش لون، جبلون جبلون، جیم جبلون، لام سے جبلون، جبلون پہاڑ، پہاڑ انگلش ماؤنٹین، ماؤنٹین. میم والا بچو سین زبر ہا سا، سین زبر ہا سا، میم دو پیش مون، میم دو پیش مون، سہ سہ مون، مون ملائیں، سہ مون، سہ مون، سہ مون، تیر، تیر انگلش میں ایرو، ایرو. آگے بچو نون والا سین زبر سا، سین زبر سا، فاضر یا فی، فاضر یا فی، سا فی، سفی، سفی، نون زبرنا، نون زبرنا، سفینا، سفینا، تا دو پیشتون، تا دو پیشتون، سفینتون، سفینتون، کشتی، کشتی، بوٹ، بوٹ. اب بچت واو والا دال زبر لام دل، دال زبر لام دل، واو دو پیش ون، واو دو پیش ون، دل دل، ون ون، دل ون، دل ون، ڈول ڈول. انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ بالٹی وغیرہ، باکٹ، بکٹ. چلو جی آگے ہا والا فا زبر الفا، فا زبر الفا، کاف زیر کی، کاف زیر کی، فا فا کی، کی ملائیں، فاکی، ہا زبر ہا، ہا زبر ہا ملائیں، فاکی ہا، تا دو پیش تون، فاکی ہا تون، کس میں وہ جات فروٹ وہ انگلش میں نے بتا دیا. اب آگے بھیا والا ڈرائی فروٹ، یہ صحیح ہے. کاف پیش لام کل، کاف پیش لام کل، یا زبر یا، یا زبر یا، کل کل، یا یا ملائیں، کلیہ، تا دو پیشتون، تا دو پیشتون ملائیں، کلیہ تون، گردہ گردہ. انگلش کیا ہے؟ کڈنی، کڈنی. چلو اللہ حافظ.